یہ جی ان کا بند کر لیا. یہ جی مدینہ منورہ میں کھجوروں کا باغ آپ کو وزٹ کرا رہے ہیں. بول رہا تھا کون کہ یہ سب نہ ہے کوئی بات نہیں ہے, جو انسان کے اندر تھوڑا سا دھیما سا لے جاتا ہے یہ انسان چینج ہو جاتا ہے بعد میں. یہ جی اجوا کھجور ہے, یہ اجوا کھجور کا باغ ہے. یہ جی ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی اونٹوں نے بچے دیے ہیں, اونٹنی نے بچے دیے ہوئے ہیں. تھوڑا بچ کے شادی یار بہو وڈا ہے یار, چٹا بڑا سائز وڈا ہے یار. یہ دیکھ لے جی سعودی عرب دا اٹھ دے گی نو سی یار, بال دیکھو بال ہی کے کلر دے چنگا بھلا سائز ہے یار ماشاءاللہ ہے. دیکھنا یار کمال تھی گی یار بند کمال ہے. اڈو جل دیں والا تم چکر کٹ رکھ دیں پیچھے بال کھن کمال ہے یار. دیکھ اللہ کی تخلیق ہے جی, ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਦੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਅਸਾਂ ਉੱਠੇ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਖਿੰਦੂ ਅਤੇ ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਖਿੰਦੂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹੀ ਹਾਲ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ. ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਕਿਤਨਾ ਅਰਸਾ ਇੱਕ ਖਾਦ ਰੁੱਤ ਬਗੈਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਮਾਦੀਆਂ ਉਹ ਇਹ ਦੋ ਬੱਚੇ ਨੇ ਅਤੇ ਦੋ ਮਾਦੀਆਂ ਨੇ, ਦੋਹੇ ਖੀਰ ਹੀ ਦੇਣਾ ਹੈ. ਬੱਚੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਮਾਦੀਆਂ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੇ. ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖੀਰ ਅਗਰ ਤੂੰ ਖਿੰਦੂ ਦੇ ਨਾ ਸਾਪ ਕੋ ਦੇ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿਉਂ ਨਾ ਦੇ پیسے نال کیڑی شے کہنی نہیں استاد جی. اے ہن کیا پتہ ہے کون گھن وندے کھیر؟ ڈاکٹر سلمان. ڈاکٹر سلمان گھن وندے اون دا کھار بوجا دے نا. نہیں یار اچھا اے دیکھو جی مدینہ کا بڑا وسیع و عریض, بڑے بڑے آپ لوگوں نے کھجوروں کے باغ دیکھے ہوں گے زندگی میں, لیکن یہ جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں نا یہ اس کا رقبہ آپ چیک کرنا ذرا. دیوار نظر آ رہی ہے باؤنڈری کی, یہ بہت بڑا ہے. ادھر دور تک دیکھ لیں جہاں تک نظر جا رہی ہے نا آپ کی. یہ جی اونٹ آپ کو دکھا رہے ہیں ابھی, یہ ابھی ادھر بھینسیں رکھی ہوئی ہیں, ادھر بھیڑے رکھی ہوئی ہیں. یہ تقریباً بھیڑے رکھی ہوئی شاید آپ کو نظر آ رہی. پتہ نہیں کیڑی نسل ہے, ایسا کو نسل کا پتہ کہہ نہیں. تقریباً لگ جاتا ہے سہیوال بھی بڑی ماشاء اللہ. یہ دیکھو جی بڑی نسل ہے یار, بڑی نسل ہے یار. انہیں یار غصہ نہیں کرنا, غصہ نہیں کر کیوں مار رہا. یہ جتنے بھی لوگ ہیں نا یار جڑے وپاری شپاری ہیں وہ ڈسا سکتے ہیں. یہ کوئی آسٹریلوی تو فریزن نسل ہے. پیر چیک کرو انہوں نے, دیکھو کتنا ناخن یار. انہوں نے کتنے ہی کہہ نہیں صحیح ناخن, انہوں نے صحیح کہنے کیتے یار, بہت غلط گا رہے. دیکھنا یار صفائی ہونی چاہیے انہوں نے, یہ تو لازمی. یہ تو بیچاری ٹور پھر نہیں سکتی ان. یہ جی مارتی بھی ہوتی ہیں, یہ دیکھنے آپ کو نا ایسے کر کے یہ مارتی بھی ہوتی ہیں.
بس استاد جی ایک حال ہے، یہ ان کا چارہ پڑا ہوا ہے، یہ بھی ان کو چیک کروا دیں. ہاں جی یہ جی چارہ جی ان کا خشک سارا، جیسے پاکستان میں ہم سائلج کہتے تھے نا، یہ ان کا سائلج تو نہیں ہے، بہرحال ادھر سبز چارہ نہیں ملتا سعودیہ میں، بس یہ ایسا ہی ہوتا ہے ان کا، بکریوں کا بھی ادھر، اس لیے ان کے گوشت میں طاقت نہیں ہوتی اور یہ بس ایسے ہی ہوتے ہیں جانور. ہاں یہ جی بڑے شوق سے یہ کھا لیتے ہیں ایسے، یہ چرن گئی پوری لکڑی کی جیسی ہیں. یہ دیکھو جی بہت طاحت دینے کا، یہ بہت بڑا وسیع رکھ رہا ہے، ساتھ میں جو اجوا کا باغ لگا ہوا سارا یہ ان کو چیک کروائیں، یہ ماشاءاللہ بھی ان کا لگے ہوئے ہیں چھوٹے چھوٹے. یہ ان کی پنیری انہوں نے اس سائڈ پہ لگائی ہوئی ہے وہاں سے. اچھا جی یہ تھوڑی سی پہلے بھیڑیں بھی دیکھ لیں یہاں پہ، یہ انہوں نے رکھی ہوئی ہیں. ادھر سے ایک اور فارم بھی بنا ہوا ہے لے جی، سعودی عرب کی بھیڑیں بھی دیکھ لیں جی آپ لوگ. اوپر وہ بندے سوڈانی بندے کون بندے یہ اس سائڈ پہ دونوں بچے رکھے ہوئے ہیں جی. اور یہ ان کا چارہ رکھا ہوا، چلو ادھر دکھاؤں یار. یہ دیکھ لیں جی یہ جو یہاں پہ کام کرتے ہیں ان کے لیے یہ جگہ بنی ہوئی ہے، وہ بیچارے یہاں پہ رہتے ہیں. یہ جب جی ان کا سٹور دیکھ رہے ہیں یا جو پیکنگ ان کی جگہ دیکھ لیں، جب یہ یہاں پہ کھجوروں کی پیکنگ، یہ مشین لگی ہوئی ہے جو اچھے دانے ہوتے ہیں وہ سائڈ پہ کر دیتی ہے. ہاں تو یہ جی کھجوریں وہاں سے توڑ کے ساری اکٹھی ہوتی ہیں ادھر، یہاں گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، وہ اندر ان کے خالی باکس بھی پڑے ہوں گے اگر آپ کو نظر آ جائیں تو، آئیں گے کہ نہیں آئیں گے یہ مجھے نہیں پتہ. ٹھیک ہے یہاں سے پھر یہ پیک کرتے ہیں سارے بیٹھ کے، یہاں پہ یہ رہتے ہیں ہر جگہ پہ. یہ ان لوگوں کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے جو ادھر کام کرتے ہیں، ان کا قبیلہ ہے. چھوٹے چھوٹے بچے بھی آپ لوگوں کو دکھائیں، ماشاء اللہ کتنے پیارے ہیں. دیکھ لیں جی یہ نسل نسل کا پتہ نہیں ہے، یہ ہے بس عربیوں کی نسل، سوڈانی نسل ہے. آپ لوگوں کو وزٹ کرا رہے ہیں، یہ ان کی گاڑیاں کھڑی ہیں جہاں پہ یہ لوڈ ہو کے نا. ان کا ایک اور بھی مزرا ہے جہاں پہ کھجوروں کا باغ انہوں نے لیا ہوا ہے، تو یہ وہاں سے جو چیز سامان لینے دینے کے لیے آتے جاتے رہتے تو یہ یوز کرتے ہیں. یہ بالکل نیو ہے اور ادھر بھی انہوں نے یہ رکھی ہوئی ہیں، یہ بالکل نیو نہیں ہے لیکن انہوں نے کلر کیا ہوا ہے ان کو. یہ دیکھ لیں جی قربانی کے لیے بھی اگر کوئی بندہ یہاں سے لینا چاہے تو یہاں سے مل جائیں گی. یہ بریڈر بھی ایک انہوں نے رکھا ہوا ہے بیک سائڈ پر، یہ دیکھیں یہ شوق کے طور پہ رکھا ہوا ہے یا بزنس کے طور پہ شاید کرتے ہوں گے، کوئی پتہ نہیں ہے ان کا. یہ ہے تو بہت پرانا، بہت بڑا باغ ہے جی، جو اب آپ کو ہم بتا نہیں سکتے لفظوں کے اندر، ہم شاید پورا کور بھی نہ کریں اور ویڈیو بھی زیادہ لمبی نہ ہو. اور یہ ساری اس سائڈ پہ یہ اجوا کھجور کا درخت ہے، یہ آپ لوگوں کو دکھا دیتے ہیں ابھی. یہ سارے اجوا کھجوروں کے لگے ہوئے ہیں، یہ سارے یہ مدینے کی اجوا کھجور ہیں جو لوگ کھانے کے لیے ترستے رہتے ہیں کہ ہم کھائیں، لیکن اللہ کی مہربانی ہے کہ یہاں پہ ایک ایسے کھجوروں کا درخت ہے جو بے انتہا ان کی اوسط ہوتی ہے. ایک درخت کے اندر سے میرے خیال میں چار من نکل آتی ہے،
چار ہو، دو ہو، تین ہو، لیکن ماشاء اللہ اللہ کی برکت سے بڑی ان کے اندر وہ ہوتی ہے، چار پانچ من نکل آتی ہے، کیونکہ جو نیچے گر جاتی ہے نا اس کے علاوہ کی بات بتا رہے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے جی، اس کے علاوہ یہ دیکھ لیں، ہے کوئی اندازہ کھجوروں کے باغ ہیں، کتنے کھجوروں کے درخت ہوں گے، کم از کم 6-7 ہزار تو ہوں گے کہ نہیں، زیادہ ہوں گے، کیونکہ پورے یہ بہت ہی 25 ایکڑ میں تقریباً ہوگا یہ، ہاں اتنا تو ہے، 25 ایکڑ تو ایک مربع بنتا ہے، یہ تو زیادہ ہے اس سے، چلیں جی ان شاء اللہ، اسٹے کنیکٹڈ، وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں